छोटा किताबचा हो हिल्लत और हुर्मत पर तो, और आज अगर तफसीर अनवारुल फुरकान पर काम कर रहे हो तो हर दो सूरत में ये एक ऐसी हस्ती है कि जिनसे आप इल्मी इस्तिफादा करते हैं, वो कर सकते हैं। वो अहबाब जो कभी कभी बेचैन होते हैं कोई सवाल करने के लिए, खास तौर पर मैं अपने ताल्लुक से कहूं, इत्मीनान से आप इनसे रुजू कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। कहा उसका ताल्लुक फ़िक़ही मसाइल से हो, कहा उसका ताल्लुक दीनी मसाइल से हो, यानी इसलिए नहीं कि ये दावा करते हैं, नहीं, बात सबसे अहम यह है कि दावा न करते हुए दलील देना, यह सबसे अहम बात। दावा न करते हुए जवाब देना और मुतमईन करना। और फिर एक जबान नहीं, जबानों में आज की आपकी जबान, मसलन अंग्रेजी जबान, इसको भी समझते हैं, इस पर भी नजर है, इस पर भी निगाह है। और फिर सबसे बढ़कर एक बात आपसे अर्ज कर दूं जो काबिल तकलीद है, वो ये कि न किताबें यूं ही छपती हैं, न तबाअत की मंजिल पर यूं ही आती हैं, न आसानी से आपके हाथों में पहुंच जाती हैं। अपने खूने जिगर को दिया है तब कहीं ये किताबें सामने आई हैं। अगर ये बात यहाँ के मुंतज़मीन के कानों में पहुंच रही है तो, यहाँ बैठे हुए सामीन तक पहुंच रही है तो, और जो सामने नहीं है, जो गायबाना मुझे सुनेंगे, और अब जाहिर है कि मीडिया है, आपको मालूम है कम्युनिकेशन है, पैगाम तो पहुंच ही रहा है वहां पर। जरूरत इस अमर की है कि इस तरह की हस्तियों को हमें पेट्रोनाइज का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि सपोर्ट का लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। जिस हद तक भी इल्म की खिदमत हो सके, शख्स की नहीं करना है आपको, इल्म की खिदमत हो सके वो खिदमत जरूर कीजिए। हमारे लिए ये एक ऐसा लम्हा है जिसमें मैंने अपने आप को इस काबिल पाया कि इनके ताल्लुक से गुफ्तगू करते हुए हमारे उन बच्चों को, वो बच्चे कि जिनका ताल्लुक शायद पाकिस्तान से ना हो, जिनका ताल्लुक शायद हिंदुस्तान से ना हो, जो शायद यहीं की पैदावार हो, वो समझें कि जब इंसान मेहनत करता है तो कितनी मेहनत करता है, जिसके बाद इस मंजिल पर आता है। ये तन्हा जाहिर है कि मेरा कहना इस एतबार से काफी नहीं है, इनकी अपनी सर्विसेज हैं इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन। पाकिस्तान से मुताल्लिक़ अफराद बेहतर जानते हैं कि किस इदारे से ये वाबस्ता रहे हैं, किस तालीमी इदारे से ये वाबस्ता रहे हैं। बेहतरीन इदारा, अव्वलीन इदारा, और अपने तालीम के एतबार से सफ़े अव्वल का इदारा उससे मुताल्लिक रहे हैं। तो आज दुनिया में यूं भी शागिर्द फैले हुए हैं, और जाहिर है कि आप जैसे सुनने वालों की सूरत में तो फिर हर एक ही इनका मद्दा है, एक ही दुआ है इस आस्ताने में, खुदा इनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, उम्र को तूलानी करे, और मुसलसल इनको इस बात के लिए आमादा रखे कि ये इस आस्ताने की खिदमत करते रहें। आवाज़ बुलंद सलवात। जो बातें मैंने की हैं, मैंने वक्त लिया है, मगर ये जरूरी है, और इसमें ना कि इनको प्रोजेक्शन की जरूरत थी, ना मुझे ये कहने की जरूरत थी, लेकिन मैंने चूंकि आपकी एक माकूल तादाद को आज देखा है, तो मैंने कहा कि कम से कम ये बातें आप तक पहुंच जाएं। मबलग़ इल्म के उन्वान पर गुफ्तगू हो रही है, तो जाहिर है कि आपने इसे सुना भी है, और जिस हद तक मुमकिन आपसे हुआ आपने इस पर सोचा भी है, किस तरह से आपने पजीराई की, किस तरह से आपने इस कजमज बयां के अंदाजे बयां को अपने दिल और अपने कल्ब में उतारा है, ये तो आप बेहतर जानते हैं। मगर मैंने अपनी गुफ्तगू में यही कहने की कोशिश की थी कि देखिए, नॉलेज या थ्योरी ऑफ नॉलेज को आप उठा के देखिए कि जहां पे आज गुफ्तगू करने वाले वो इल्म की तकसीम करते हैं, और इल्म को कभी तजर्बे की मंजिल पर लाते हैं, कभी ताक़ुल की मंजिल पर लाते हैं, कभी विजदान की मंजिल पर लाते हैं, और कभी कभी एक ऐसी सूरत पर लाते हैं कि जिसे कहते हुए उन्हें जरा घबराहट हुई, मगर बमंजिल इल्हाम भी, और उसकी इंतहा वही को
قرار دیتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں. ہمارے لیے ظاہر ہے کہ تھیوری آف نالج پیش کرنے کی جب بات آئی تو پوری ایک یوں سمجھیے کہ فلسفی ہے جسے آپ برٹش فلسفی کہہ لیجئے, جسے آپ اسکول آف ایمپیریسزم کہہ لیجئے. آگے بڑھ جائیے آپ تو اسکول آف ریشنلزم مل جائے گا, اور آگے بڑھ جائیے آپ تو انٹیوٹیو لیول کے اوپر جو تذکرہ کرنے والے لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں وجدان سے بھی علم کا امکان ہے, ممکن ہے وجدان کے ذریعے بھی علم حاصل کیا جائے. یہ ساری باتیں اپنے مقام پر, اور ظاہر ہے کہ یہ معتبر ہو یا غیر معتبر مجھے ان سے سروکار نہیں ہے, مگر ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ آج کا اسکالر حیران ہے کہ 148 ہجری میں گزرنے والا انسان, یہ آج کے اسکالر کی بات کر رہا ہوں, اس میں عقیدے کو منحا کیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ ہم تجزیہ کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ 83 ہجری میں پیدا ہونے والا 148 ہجری میں گزرنے والا زمانہ وہی زمانہ جس میں عام انسان جی رہا ہے, مقام وہی مقام جس میں عام انداز سے زندگی گزاری جا رہی ہے, حسن معاشرت کے طرز معاشرت کا یہ عالم ہے کہ جہاں پر ایک جیسی زندگی بظاہر نظر آ رہی ہے, سامان جینے کا یکساں ہے, برابر ہے, بلکہ کبھی کبھی اس شخص کے پاس تو کم ہی نظر آتا ہے, زیادہ نظر نہیں آتا, بسیار نظر نہیں آتا. کبھی کبھی ہم نے اس کیفیت میں دیکھا کہ کھانے سے پہلے کھلا دیتا ہے, پینے سے پہلے پلا دیتا ہے. ساری چیزوں کو سامنے رکھنے کے بعد اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ علوم پر اتنا حاوی ہے کہ آج کا اسکالر کہتا ہے اس زمانے میں 500 علوم پر حاوی ایک شخص. یہ آج کا اسکالر ہے, اس نے اس دور کو نریٹ کیا ہے, ایویلیویٹ کیا ہے, بلکہ اس کو اس طرح سے کھول کے رکھ دیا آپ کے سامنے کہ جتنے پاسبل, جتنے ممکنہ علوم ہو سکتے تھے سب کے سب اس کی جھولی میں تھے. 500 علوم کا تخمینہ لگایا ہے. کبھی کبھی تاریخ کو پڑھتے ہوئے ذرا ملاحظہ کیجئے, پوچھنے والے نے پوچھا اتنی زبانیں جانتے ہیں, کیسے جانتے ہیں؟ کہا اس لیے جانتا ہوں کہ حجت خدا ہوں, حجت خدا ہوں, اور اگر حجت ہوں تو مخلوقات پر حجت ہوں, اور اگر مخلوقات پر حجت ہوں تو میں لازم ہے مجھ پر کہ میں ان کو ان کے اصل سے جانوں, ان کے اوریجن سے جانوں. دنیا لنگوسٹک اسٹڈی کرنے والے, لسانیات سے متعلق لوگ ایک لسانیات یا علم لسانیات کے تعلق سے گفتگو کرتے ہیں کہ ہم نے دیکھا وہ زبانیں جو ہم نے نہیں سنی تھی, ہم نے ان زبانوں کو اس آستانے پر سنا ہے, اور ہم نے اس طرح سنا کہ نہ وہ شخص اس سے پہلے نظر آیا ہمارے معاشرے میں, نہ وہ اس کے بعد کبھی نظر آیا, لیکن آیا اور آنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ ہمارے درمیان ایک اجنبی زبان میں گفتگو شروع ہوئی. تحیر کا عالم ہے, اور ایسا تحیر کہ جس کو ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا. اس سے گزرنے کے بعد اسکالرز نے تخمینہ قائم کر دیا اور یہ کہا کہ زبان ہی نہیں, زبان تو ایک علم ہے, ایک صورت علم ہے. آپ فلکیات سے لے کر گفتگو کو کونیات تک لے جائیے, کاسموس کی گفتگو کر دیجئے, یا آپ زمین پر رہتے ہوئے طبیعت سے لے کے علم کیمیا تک آ جائیے. جس علم کی گفتگو کریں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر انسان علوم کو گنانے پر آ جائے تو وقت تمام ہو جائے, علوم ختم نہ ہو. جو اندازے اس دور میں قائم کیے گئے تھے ان اندازوں میں بتایا کہ 500 علوم پر حاوی. آج علم کی تقسیم ہوئی تو بس اتنا کہا, علم جو مشاہدے پر مبنی, علم جو تعقل پر مبنی, علم جو وجدان پر مبنی, بس اس میں تقسیم کر کے رکھ دیا. اور اس سے بڑھ کر اگر دیکھا تو وہ یہ کہہ دیا کہ ہاں الہام اور وحی بھی ظاہر ہے کہ صورت علم ہے, مگر اس کا تعلق عام انسانوں سے نہیں ہے.
اس کا تعلق عام انسانوں سے نہیں ہے، وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا. اب لے دے کے بہت کوئی ولی اپنے مقام پر بیٹھا تو اس نے لفظ استعمال کیا کہ وجدانی کیفیت، کسی نے استعمال کیا الہامی کیفیت، کوئی رویت کی گفتگو کر رہا ہے، کوئی دیدنی کے مناظر کا تذکرہ کر رہا ہے، کوئی اپنی گفتگو میں ایسی حصوں کا تذکرہ کر رہا ہے جس کو آج تک محفوظ نہیں کیا گیا.